السلام علیکم آپ دیکھ رہے ہیں اردو گھر ایچ ڈی آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو دنیا کے لمبے ترین انسان کے بارے میں بتائیں گے جو اپنے دراز قد کی وجہ سے سمندر کے پانی میں بھی نہیں ڈوب سکتا تھا اور سمندر کی تہ سے مچھلی پکڑ کر اپنی لمبائی کے سبب اسے سورج کی تپچ سے بھون کر کھاتا تھا پھر اونت کے دریائے نیل میں گرخ ہونے کے بعد جب بنی اسرائیل کو اس کے ظلم و ستم سے نجات حاصل ہو گئی تو اس کے کچھ عرصے کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت حضرت موسا علیہ السلام کو حکم دیا کہ خدا کے دشمنوں سے جہاد کرو اور ملک شام کی سرزمین سے ظالم و جابر لوگوں کو نکال دو اور بنی اسرائیل کے بارہ قبیلوں پر اپنی قوم میں سے بارہ افراد کو سردار مقرر کر دو تاکہ یہ سب اپنے سرداروں کے تابع رہیں اور اللہ کے احکام کی پابندی کرتے رہیں چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے بارہ قبیلوں پر ان میں سے بارہ افراد کو سردار مقرر کر دیا اللہ کے حکم کے مطابق حضرت موسا علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام جہاد کے لیے اپنے سرداروں اور قوم کے ہمراہ جب کنان کے مقام پر پہنچے تو اپنے سرداروں کو حکم دیا کہ وہ ملک شام جا کر وہاں کے ظالم اور جابر لوگوں کے حالات معلوم کریں جب یہ لوگ وہاں پہنچے اور وہاں کے حالات معلوم کیے تو انہوں نے وہاں ایک بہت بڑے قد وکامت والا انسان دیکھا جس کا نام اوج بن انک تھا روایات کے مطابق طوفان نوح علیہ السلام میں یہی شخص بچا تھا اس کی ماں کا نام سفورہ اور باپ کا نام انک تھا اپنے دراز قد کی وجہ سے یہ شخص سمندر کے پانی میں بھی نہیں ڈوب سکتا تھا اور سمندر کی تہ سے مچھلی پکڑ کر اپنی لمبائی کے سبب اسے سورج کی تپش سے بھون کر کھاتا تھا یہ شخص حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے تک زندہ رہا اوج بن انک نے جب ان سرداروں کو دیکھا تو ان سے دریافت کیا کہ تم کہاں سے آئے ہو اور کہاں جاؤ گے ان سرداروں نے جب اسے اپنا حال بیان کیا تو اس نے ان سب کو پکڑ لیا اور اپنی بیوی بی کو دکھانے کے لیے لے گیا اور اپنی بیوی بی سے کہنے لگا دیکھو یہ سب میرے ساتھ لڑنے کے لیے آئے ہیں یہ کہہ کر انہیں زمین پر ڈال دیا اور چاہا کہ چونٹی کی طرح پیر سے مسل دے تو اس کی بیوی بی نے کہا ان کو چھوڑ دو یہ کمزور اور ناتوا ہیں خود چلے جائیں گے تمہیں ان کو مارنے سے کیا فائدہ ہوگا یہ سردار ظالموں اور جابروں کی کثرت سے بہت ڈر گئے واپس آ کر انہوں نے ملک شام کی باتیں اور دشمن کی قوت کے بارے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تفصیل سے بتایا اور بیان کیا کہ وہاں کے پھل بھی بہت بڑے بڑے ہیں انہوں نے جو پھل اپنے ساتھ لائے تھے وہ حضرت موسا علیہ السلام کو دکھائے حضرت موسا علیہ السلام نے ان سے کہا کہ اپنی قوم کے لوگوں سے شام کے لوگوں اور ان کی طاقت کے بارے میں نہ بتانا کیونکہ یہ لوگ تو پہلے ہی بزدل ہیں اس لیے یہ جہاد سے بھاگ جائیں گے آپ علیہ السلام کے اس حکم پر ان بارہ سرداروں میں سے صرف دو سردار اپنے وعدے پر قائم رہے ان میں سے دس سرداروں نے عہد شکنی کی اور قوم کے افراد کو وہاں کا سارا احوال بتا دیا اور اوج بن انک کے ہاتھوں پکڑے جانے کا واقعہ بھی بتا دیا جب قوم نے ان سے دشمن کی قوت کے بارے میں سنا تو ڈر کر جہاد پر جانے سے کترانے لگے اور مصر واپس جانے کی تیاری میں لگ گئے حضرت موسا علیہ السلام نے فرمایا اے لوگو تم مت گھبراؤ اور جہاد سے بھاگنے کی کوشش نہ کرو میرے ساتھ اللہ تعالی نے وعدہ فرمایا ہے کہ میں تمہیں ان کافروں پر فتح دوں گا تو قوم نے حضرت موسا علیہ السلام سے کہا کہ وہاں پر تو ایک شخص ہے جو بہت بڑی و کامت اور طاقت والا ہے وہ بڑا ہی زبردست ہے ہم وہاں ہرگز نہیں جائیں گے جب تک وہ شخص وہاں پر موجود ہے وہ دونوں سردار یوشا بن نون اور کالوت بن کتابہ جو اپنے وعدے پر قائم رہے تھے قوم سے کہنے لگے اے قوم ٹھہر جاؤ اور ان پر حملہ کرو اللہ ان کو ضرور ہلاک کرے گا جس طرح فرعون کو ہلاک کیا تھا جب تم لوگ اللہ پر یقین رکھتے ہو اس پر بھروسہ کیوں نہیں کرتے بنی اسرائیل نے کہا کہ ہم ساری عمر وہاں نہیں جائیں گے اے موسیٰ علیہ السلام تو اور تیرا رب دونوں جا کر ان سے لڑو ہم تو یہیں بیٹھے رہیں گے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سے غصہ ہو کر ان کے لیے اللہ سے بدعا کی حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام اپنا اسا ہاتھ میں لے کر ملک شام جہاد کے لیے روانہ ہوئے اور جب رات ہوئی تو بنی اسرائیل نے واپس جانے کا ارادہ کیا تمام رات چلتے رہے لیکن صبح فجر کے وقت دیکھتے ہیں کہ جہاں سے کوچ کیا تھا وہیں پر موجود ہیں وہ سمجھے کہ حضرت موسا علیہ السلام کی بدوا سے یہ حال ہوا ہے تب یوشا بن نون نے ان سے کہا کہ اس میدان میں ٹھہر جاؤ اور صبر کرو اور استغفار پڑھو جب تک حضرت موسیٰ علیہ السلام شام فتح کر کے واپس نہ آ جائیں بنی اسرائیل کی قوم کے چھ لاکھ افراد حضرت موسا علیہ السلام کی بدعا سے چالیس سال اس جگہ سے نہ نکل سکے یہ جگہ فلسطین اردن اور مصر کے درمیان ایک میدانی علاقہ ہے حضرت موسا علیہ السلام جب اوج بن انک کے شہر کے نزدیک پہنچے تو لوگوں کی محیب شکلیں دیکھ کر ڈرے اور اللہ کو یاد کر کے آگے بڑھے جب اوج بن انک نے ان کو دیکھا تو چاہا کے پکڑ کر چونٹی کی طرح مسل دے اور کہنے لگا کہ تو بنی اسرائیل کا وہ سردار ہے جس نے فرعون کو اس کی قوم کے ساتھ دریائے نیل میں غرق کر دیا تھا یہ کہہ کر اس نے حملہ کر دیا حضرت موسا علیہ السلام نے اس پر جوابی حملہ کیا آپ علیہ السلام کا قد بھی دس گز اونچا تھا آپ علیہ السلام نے دس گز اچھل کر اپنا عصا اتنے زور سے اس کے ٹکنے پر مارا کہ وہ وہیں گر کر مر گیا کہتے ہیں کہ اس کا جسم چالیس سال تک وہاں پڑا رہا اور اس کے جسم کا سارا گوشت گل سڑ کر صرف ڈھانچہ باقی رہ گیا جب چالیس سال بعد حضرت موسا اور حضرت ہارون جہاد سے واپس آتے ہوئے وہاں سے گزرے تو اس کا ڈھانچہ اٹھا کر دریائے نیل میں ڈال دیا جو عرصہ تک وہاں پل کا کام دیتا رہا آپ دیکھ رہے ہیں اردو گھر ایچ ڈی اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں میرا چینل دیکھنے کا شکریہ اللہ حافظ